احتساب عدالت میں شہباز شریف کے خلاف رمضان شوگر ملز کیس کی سماعت شہباز شریف اسلام آباد میں ہیں پیش نہیں ہو سکتے نئے پروسیکیوٹر اگر اسلام آباد میں ہیں تو راہداری ریمانڈ میں توسیع کیوں نہیں کرائی عدالت کے استفسار سپرنٹینڈنٹ جیل کو دو گھنٹے میں طلب کر لیا شہر میں بجلی کا بحران شدت اختیار کر گیا تیسرے روز بھی شہر کا بیشتر حصہ بجلی سے محروم ایک گھنٹے کے بعد ایک گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ 250 فیڈر سے بجلی معطل شارٹ فال 850 میگا واٹ ہو گیا معاملات زندگی متاثر عدالتوں میں بھی اندھیرے عدالتی امور متاثر سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری سردی کی لہر برقرار سرد ہواؤں کا بھی راج محکمہ موسمیات نے آج رات 12 بجے کے بعد بارش کی نوید سنا دی علامہ اقبال ایئرپورٹ پر 34 پروازیں متاثر 14 منسوخ 20 تاخیر کا شکار لاہور آنے اور جانے والی تمام ٹرینیں بھی تاخیر کا شکار سیشن کورٹ کے باہر فائرنگ کا معاملہ سیشن کورٹ اور ماتحت عدالتوں کی سیکیورٹی سخت اضافی پولیس اہلکار تعینات چھتوں پر سنائپرز بھی موجود وکلا اور سائلین کی جامع تلاشی شاہ عالم سپر اینک مارکیٹ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی کروڑوں روپے کی نادہندہ نکلی دکانداروں کو متعدد نوٹسز جاری کر چکے 8 سے 427 دکانوں کو سربمہر کیا جائے لارڈ میئر مبشر جاوید نے احکامات جاری کر دیے اور سابق پولیس انسپیکٹر عابد باکسر کی درخواست ضمانت میں 17 جنوری تک توسیع عدالت کا تفتیشی آفیسر کو دو ہفتوں میں رپورٹ مکمل کر کے پیش کرنے کا حکم